إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ لقمان کی ایک آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں حضرت لقمان حکیم علیہ السلام اپنے فرزند کو کچھ باتوں کی انہوں نے نصیحت کی تھی، ان کی قیمتی نصیحت اللہ تبارک و تعالی نے سورہ لقمان میں نقل فرمائی ہے. انہی نصیحتوں میں سے گراں قدر نصیحت اس آیت میں بیان کی گئی ہے کہ انہوں نے اپنے فرزند اور اپنے لڑکے سے فرمایا وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، کہا کہ بیٹا لوگوں کے لیے اپنے گال کو نہ پھولا. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا، اور زمین میں اترا کر نہ چل. اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا، اللہ تبارک و تعالی کسی ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا ہے جو تکبر کرنے والا، اترانے والا، فخر کرنے والا ہو. حضرات، حضرت لقمان حکیم علیہ السلام اس آیت میں اپنے فرزند کو عاجزی اختیار کرنے کی نصیحت کر رہے ہیں اور انکساری اختیار کرنے کی نصیحت کر رہے ہیں، تکبر سے گریز کرنے، تکبر سے پرہیز کرنے کی نصیحت کر رہے ہیں. تکبر کسے کہتے ہیں؟ تکبر خود کو بڑا سمجھنا، بہت بڑا سمجھنا، اور خود کو جتنا بڑا سمجھ رہا ہے دوسرے کو اتنا ہی چھوٹا سمجھنا، کہ میں بہت بڑا ہوں اور میرے سامنے جو بھی ہیں، میرے ارد گرد جو بھی ہیں، میرے رشتہ دار، میرے دوست، میرے احباب، یہ سب مجھ سے چھوٹے ہیں. یہ سوچ، یہ ذہن، یہ مزاج، یہ تکبر کہلاتا ہے. اور جس انسان کے اندر یہ مزاج پایا جائے وہ متکبر کہلاتا ہے. حضرات، تکبر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. کبریائی زیب دیتی ہے تو صرف اور صرف رب العالمین کے لیے،
کبریائی اگر شایان شان ہے تو صرف رب العالمین کے شایان شان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے المتکبر، متکبر و کبریائی والا و بڑائی والا. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، قرآن نے کہا زمین اور آسمان میں سچی بڑائی، حقیقی بڑائی اگر کسی کے لیے سزاوار ہے، شایان شان ہے، تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے. اور مخلوق کے لیے بہت بڑا عیب ہے، بہت بڑی کمزوری ہے، بہت بڑا دھبا ہے مخلوق کے لیے کوئی کہے کہ میں. اللہ تعالیٰ نے کہا الْكِبْرِيَاءُ رِدَائِي وَالْعَظْمَةُ اِزَارِي فَمَن نَازَعَنِي وَاحِدًا مِّنْهُمَا عَزَّبْتُهُ. اللہ نے کہا کبریائی میری چادر ہے، بڑائی میری چادر ہے، اور عظمت میری ازار ہے. اگر کوئی ان دونوں میں سے کوئی ایک مجھ سے لینا چاہے، چھیننا چاہے، ایسے انسان کو میں سخت سزا دوں گا، اور سخت عذاب دوں گا. جس انسان کے اندر تکبر ہوتا ہے، غرور ہوتا ہے، وہ اللہ کے نزدیک ہرگز محبوب نہیں ہوتا. قرآن نے کہا انہ لا یحب المستکبرین، جو اپنے دل میں تکبر کو پالتا ہو، جس کے مزاج میں تعلی ہو، جس کے مزاج میں غرور ہو، جو اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتا ہو، وہ اللہ کی نظروں میں کبھی محبوب بندہ نہیں ہو سکتا، اللہ کا پیارا کبھی نہیں ہو سکتا. قرآن نے کہا متکبر انسان کے دل پہ اللہ مہر لگا دیتا ہے، وہ حق بات کو سمجھنے سے قاصر رہتا. کذلک یطبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار. فرعون کا حوالہ دیتے ہیں اللہ نے کہا دیکھو موسیٰ علیہ السلام کی اتنی قیمتی نصیحتیں اس کے سامنے آئیں، پر اس کے دل پہ وہ نصیحتیں اثر کر نہ پائیں. کیوں؟ اس شخص کے تکبر کی وجہ سے اللہ نے اس کے دل پہ مہر لگا. كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. اور قرآن نے کہا کہ تکبر یہ انسان کو نارے جہنم میں لے جائے گا. ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، جو لوگ میری عبادت کرنے سے اتراتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، وہ ذلیل ہو کر، رسوا ہو کر، اتنے ہی چھوٹے ہو کر وہ جہنم میں داخل ہوں گے. حضرات تکبر اتنی مذموم صفت ہے کہ کائنات میں سب سے پہلا متکبر ابلیس ہے. سب سے پہلا تکبر ابلیس نے کیا. ابلیس اسی تکبر کی وجہ سے ابلیس بنا. فرشتوں کی صحبت میں رہنے والا ابلیس، فرشتوں کی معیت میں رہنے والا ابلیس، فرشتوں کی رفاقت میں رہنے والا ابلیس، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر اسے اس کی ذریت کو دھتکار دیا اور قیامت تک کے لیے اس پر لعنتوں کی بارش برسائی تو اسی تکبر کی مذموم صفت کی وجہ سے. جب اللہ نے کہا کہ سجدہ کر میرے حکم سے آدم کو، جب اللہ نے کہا کہ سجدہ کر یہ میرا حکم ہے، حکم الہی کی تعمیل کرنے کے بجائے وہ آدم کے مقابلے میں خود کو ناپنے لگا، تولنے لگا، کہنے لگا اللہ میں آدم کو سجدہ کروں جبکہ انا خیر من، آدم سے افضل تو میں ہوں، آدم سے بہتر تو میں ہوں، وہ مٹی سے بنا ہے، میں آگ سے بناؤں، مٹی کی صفت ہے دبنا، آگ کی صفت ہے ابھرنا، اور میں آگ سے بن کے اس مٹی والی مخلوق کے لیے سجدہ کروں. ابا واستکبر وکان من الکافرین، سجدہ کرنے سے انکار کر بیٹھا، تکبر کر بیٹھا، نتیجے میں وکان من الکافرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس وہ پہلا کافر قرار پایا. تو پہلا متکبر ابلیس ہے، پہلا تکبر ابلیس نے کیا، اور اسی تکبر نے ابلیس کو ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظروں میں گرا دیا. اس لیے حضرات زندگی میں اس صفت سے بچنا چاہیے. ہمیں سے بہت سارے زبانی طور پہ کہتے تو ہیں اور شاید ارادہ بھی کرتے ہوں گے کہ تکبر نہیں ہونا چاہیے ہمارے اندر، لیکن یاد رکھو غیر شعوری طور پہ ہماری بہت ساری اداؤں، ہماری بہت ساری حرکتوں، ہماری بہت ساری باتوں سے تکبر ظاہر ہو ہی جاتا ہے. کچھ علامتیں ہیں، کچھ مظاہر ہیں، کچھ صفات ہیں. اگر سمجھو کہ ان مظاہر میں سے، ان صفات میں سے کوئی ایک صفت بھی پائی گئی تو مطلب یہ کہ تکبر کے جراثیم ہمارے اندر پائے جاتے ہیں. خود کا محاسبہ کر کے خود کو اس مذموم صفت سے پاک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. کیا ہیں یہ مظاہر، کیا ہیں یہ علامت ہیں؟ تکبر کی سب سے پہلی علامت ہے ہمیشہ دوسروں کو حقیر سمجھنا، ہمیشہ دوسروں کو حقیر سمجھنا. دولت کی بنیاد پر، خاندانی جاہ و منصب کی بنیاد پر، عہدے کی بنیاد پر، حسن و جمال کی بنیاد پر،
عزت اور شہرت کی بنیاد پر میرے پاس دولت ہے، میں غریبوں کو حقارت کی نظروں سے دیکھتا ہوں، میرے پاس عہدہ و منصب ہے، میں اپنے ماتحتوں کو ہمیشہ حقارت کی نظروں سے دیکھتا ہوں، میرا خاندان بڑے اونچے تعلق سے بڑے باپ کا بیٹا ہوں اور میں دوسروں کو ہمیشہ حقارت کی نظروں سے دیکھتا ہوں۔ اور خواتین میں یہ صفت کہ اللہ نے حسن و جمال دے رکھا ہے، اور بیچاری غریب خواتین یا جو خواتین مقبول صورت نہیں ہیں ان کو حسن و جمال کی بنیاد پہ حقیر سمجھنا تکبر کی علامت ہے کہ کسی بھی دنیاوی بنیاد پر ہم سامنے والے کو حقیر سمجھیں۔ پیارے نبی فرماتے ہیں بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم، اللہ کے نزدیک برا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ کسی ایک مسلمان کو تم حقیر سمجھنے لگو۔ جس دن تم ایک مسلمان کو حقیر سمجھنے لگو گے سمجھو کہ اللہ کی نظروں میں تم برے ہو گئے اور تم گر گئے۔ یہ دولت کی تقسیم، یہ حسن و جمال کی تقسیم، یہ عزت و شہرت کی تقسیم، یہ عہدہ و منصب کی تقسیم، یہ امتحان ہے۔ کسی کو محروم کیا تو اسے عذاب دینے کے لیے نہیں، اور کسی کو اللہ نے نوازا ہے تو ایسا نہیں کہ اللہ اسے خوش ہے اس لیے دے رہا ہے۔ یہ امتحان ہے، وہ محرومی بھی امتحان ہے، وہ غربت بھی امتحان ہے، یہ دولت بھی امتحان ہے، یہ عہدہ و منصب بھی امتحان ہے، یہ عہدہ و منصب سے محرومی بھی امتحان ہے، یہ حسن و جمال بھی امتحان ہے، یہ حسن و جمال سے محرومی بھی امتحان ہے۔ ہم سب امتحان سے گزر رہے ہیں۔ کسی کو کوئی نعمت ملی ہے، اس نعمت کی بنیاد پہ کبھی کسی کو حقیر نہ جانے، اور اسی کے ساتھ اسی کا لازمی نتیجہ، دوسروں کی تحقیر کا لازمی نتیجہ کہ ہمیشہ احساس سے برتری کے ساتھ جینا، ہمیشہ احساس سے برتری کے ساتھ جینا۔ کیا مطلب ہے؟ ہر معاملے میں ہمیشہ میرے دل میں یہ انا خیر من، انا خیر، میں تو اس سے بہتر ہوں، میں تو اس سے بہتر ہوں، میں تو اس سے بہتر ہوں، میں تو اس سے اچھا ہوں۔ ہمیشہ یہ انا خیر من کی جو صفت ہے، یاد رکھو زندگی میں ہمیشہ اپنی کمزوریوں پہ نظر رکھو، دوسروں کے کمالات پہ نظر رکھو، دوسروں کی خوبیوں پہ نظر رکھو۔ زندگی میں ہمیشہ اچھے رہو، لیکن اچھے رہ کر بھی جو ہماری زندگی کے کسی گوشے میں دو چار کمزوریاں ہوتی ہیں، ہماری نظر انہی دو چار کمزوریوں پہ رہنا چاہیے۔ جو شخص زندگی میں ہمیشہ نظر اپنی کمزوریوں پہ رکھتا ہے وہ کبھی تکبر کا شکار نہیں ہو سکتا۔ انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں، میں اس سے بہتر ہوں، اس احساس کے ساتھ جینا، اس احساس کے ساتھ ہماری سانسوں کا سفر جاری رہے، یہ متکبرانہ زندگی ہے، متکبرانہ چال ہے۔ ہاں واقعی نظر آتا ہے کہ اللہ نے آپ کو ذہانت سے فوقیت عطا کی ہے، حسن و جمال سے فضیلت دے رکھی ہے، دولت سے فضیلت دے رکھی ہے، متکبر بننے کے بجائے بندہ شاکر حضرت سلیمان داؤد علیہ السلام کی طرح سے کہو الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عباد المؤمنین، شکر ہے اس رب کا جس نے کہ اپنے بہت سے مومن بندوں پر ہمیں فضیلت عطا کی ہے، فوقیت عطا کی ہے۔ اسی طرح سے حضرات تکبر کی ایک بہت بڑی علامت ہے حق کو جھٹلانا، بلکہ ایک حدیث کے مطابق نصف تکبر یہی، نصف تکبر یہی حق کو جھٹلانا۔ دلائل آ چکے ہیں، ثبوت مل چکے ہیں، حق واضح ہو چکا ہے، باطل کے باطل ہونے کا ثبوت مل چکا، اور پھر بھی ہم ہیں کہ باطل پڑے ہوئے ہیں، دلیل ہمارے سامنے مل چکی، دلیل کو مان نہیں رہے، ثبوت ہمارے سامنے آ چکا، ثبوت کو قبول نہیں کر رہے۔ شریعت کہتی ہے کہ یہ آدھا تکبر ہے، نصف تکبر ہے، یہ دنیا میں جتنا تکبر ہے اس کا آدھا تکبر شریعت کہتی ہے حق کو جھٹلانا۔ پیارے نبی نے ایک مرتبہ صحابہ کے سامنے فرمایا کہ وہ شخص جنت میں داخل نہ ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہو۔ تو ایک صحابی نے کہا اے اللہ کے نبی، ہم میں سے ایک شخص چاہتا ہے کہ اس کا لباس اچھا رہے، اس کے جوتے چپل اچھے رہیں، اچھا پہنے، کیا یہ اچھا پہننا یہ بھی تکبر ہے کیا؟ پیارے نبی نے کہا کہ نہیں، اچھا پہننا، لباس اچھا ہو، جوتے چپل اچھے ہو، یہ تکبر نہیں، یہ تو ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ خود جمیل ہے اور حسن و جمال کو اپنے بندوں میں بھی وہ پسند کرتا ہے۔ پاک صاف رہو، اچھا پہنو، اچھا اوڑھو، یہ اللہ کو صفت، یہ صفت اچھی پسند ہے۔ لیکن آپ نے کہا الکبر بطر الحق وغمت الناس، اچھا کھانا، اچھا پہننا، یہ تکبر نہیں۔ تکبر کیا ہے؟ آپ نے کہا آدھا تکبر حق کو جھٹلانا ہے اور آدھا تکبر لوگوں کو حقیر سمجھنا ہے۔ دلائل کے آنے کے بعد جو حق کو جھٹلا ہے سمجھا کہ متکبر ہے، وہ انسان تکبر پنپ رہا ہے اس کے دل میں۔ ایک شخص کھا رہا تھا پیارے نبی کے سامنے، اور بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا، لیفٹ ہینڈ سے کھا رہا تھا۔ پیارے نبی نے کہا کہ اللہ کے بندے سیدھے ہاتھ سے کھا، سیدھے ہاتھ سے کھا۔ اس نے کہا لا استطیع،
لا استطیع، کہا نہیں سیدھے ہاتھ سے کھانے کی طاقت نہیں ہے، جھوٹ بول رہا تھا، غلط بول رہا تھا. جب اس نے کہا کہ لا استطیع تو پیارے نبی نے کہا کہ لستطع، اللہ کرے کہ سچ مچ وہ سکت نہ رہے تیرے سیدھے ہاتھ میں. راوی حدیث کہتے ہیں اس دن کے بعد اس کا سیدھا ہاتھ کبھی زندگی میں اوپر اٹھا نہیں، شل ہو گیا. پیارے نبی کی شان میں گستاخی کا نتیجہ. پیارے نبی فرما رہے، پیارے نبی کا فرمان ہے، آپ کا حکم ہے، سیدھے ہاتھ سے کھا، اور طاقت رکھتے ہوئے کہتا ہے کہ لا استطیع. آپ نے کہا کہ لستطع، ہاتھ شل ہو گیا، پھر کبھی اٹھا نہیں. آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، ما منعہ الا الکبر، ما منعہ الا الکبر، میری نصیحت کو قبول کرنے سے اسے صرف تکبر نے منع کر، تکبر نے منع روکے رکھا، تکبر نے منع کیا. تو حضرات، حق کو جھٹلانا ثبوتوں کے آنے کے بعد، دلائل کے آنے کے بعد، یہ بھی تکبر کی علامت ہے. اسی طرح سے انسان کا تکبر جن صورتوں میں ظاہر ہوتا ہے، ان میں سے ہمیشہ بڑائی کی باتیں کرنا، بڑی بڑی باتیں کرنا. میری جو حیثیت ہے، میں اپنی حیثیت سے بہت اونچا بولتا ہوں ہمیشہ، یہ تکبر کی علامت ہے. دل میں پائے جانے والا غرور زبان کی بڑائی سے ظاہر ہوتا ہے. دیکھو مشرکین مکہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تبلیغ کرتے تھے، دعوت دیتے تھے، تو وہ کیا کہتے تھے؟ وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه او نرى ربنا، کہا کہ اگر واقعی تم اللہ کے سچے رسول ہو، اللہ کو چاہیے تھا کہ پہلے وہ ہمارے سامنے فرشتوں کو بھیجتا، فرشتے آ کے ہم سے بولتے ہاں محمد اللہ کے سچے رسول ہے، ایمان لاؤ، تب ہم ایمان لاتے. او نرا ربنا، یا پھر اللہ ہی کو آسمان سے اتر کے آنا تھا، اللہ آسمان سے اتر کے آ کے ہم سے بولتا کہ محمد میرے سچے رسول ہے، مانو، تب ہم ایمان لاتے. کتنی بڑی بڑی باتیں. قرآن نے کہا لقد استکبروا فی انفسہم واتوا عتوا کبیرا، لقد استکبروا فی انفسہم، کہ ایسی باتیں کرنے والے، ایسی گفتگو کرنے والے، انہوں نے اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھ رکھا ہے، بڑا تکبر اپنے سینوں میں پال رکھا ہے. یہی تکبر ہے جو ان مطالبوں کی صورت میں اور ان تعبیرات کی صورت میں ظاہر ہو رہا ہے. واتوا عتوا کبیرا، اور بڑی سرکشی یہ لوگ کرنے لگے ہیں. اس طرح حضرات، ہمیشہ زبان سے بڑائی کی بات کرنا، یہ بھی جو ہے تکبر کی علامت ہے. انسان کا تکبر ظاہر ہوتا ہے اس کی چال سے. انسان کے چلنے کا جو انداز ہے نا، یہ اتنی اہمیت رکھتا ہے. قرآن نے سورہ فرقان میں جہاں اللہ کے مخصوص بندے جنہیں عباد الرحمان قرار دیا، رحمان کے مخصوص بندے، رحمان کے پیارے بندے، پورا ایک ڈیڑھ صفحہ اللہ کے مخصوص بندوں کی مخصوص صفات کا تذکرہ ہے، لیکن وہاں ایک بات غور کرنے کی ہے، ان پوری ڈیڑھ صفحات پہ مشتمل صفات میں اللہ نے کہا میرے بندوں کی جو خاص صفات ہیں، سب سے پہلی صفت اللہ نے ذکر کی تو وہ چال چلن، کہا وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا، میرے بندے وہ ہیں، رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں. ان کے چلنے کا انداز بتاتا ہے کہ ان کے دل میں کتنا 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 تواضع، کتنے انکساری ہیں. انسان کی چال سے انسان کے اخلاق ظاہر ہو جاتے ہیں. سینہ تان کے چلنا، ہمیشہ سر اٹھا کے چلنا، یہ انسان کی متکبرانہ چال ہے. قرآن نے کہا وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا، اے سینہ تان کے چلنے والے، زمین پہ اترا کے نہ چلو، تم اپنے اس تکبر سے زمین کا سینہ چیر نہیں سکتے، اور سینہ تان کے چلنے کی وجہ سے آس پہاڑوں کی بلندی پہ نہیں پہنچ سکتے. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا، چال چلن انسان کی عاجزی کی دلیل ہے، انکساری کی علامت ہے. اور ویسے ہی غلط چال سے انسان کا تکبر، انسان کے دل میں پائے جانے والا غرور ظاہر ہوتا ہے. اسی طرح حضرات، شریعت نے تکبر کے جو مظاہر خاص طور پہ ذکر کیے ہیں، اس میں سے ایک ہے ازبال ازار، ہمیشہ پیجامہ ٹخنے سے نیچے رکھنا. لا ينظر الله الا من جر ثوبه خيلا، اللہ کل روز قیامت اس شخص کی طرف دیکھے گا بھی نہیں کہ جو تکبر کرتے ہوئے اپنا پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکائے. ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه ولا ينظر اليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم، اللہ نے فرمایا، پیارے نبی نے فرمایا کہ تین اشخاص ایسے ہیں کل روز قیامت اللہ نہ ان کی جانب دیکھے گا، نہ ان سے بات کرے گا، نہ انہیں ان کے گناہوں سے پاک کرے گا. ان میں سے ایک شخص، پیارے نبی نے فرمایا، المسبل ازارہ المنان المنفق سلعته بالحلف الكاذب، اور تیسرا شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا، المسبل ازارہ
جا رہا ہوں کہ اپنا پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹکانے والا جو وبا اور بلا کے ہمارے اس معاشرے میں بہت عام ہے, اور لوگ کہتے ہیں یہ ہیں کہ یہ ہم تکبر سے نہیں کر رہے ہیں. اللہ کے بندوں, آپ تکبر سے نہیں کر رہے ہوں گے, شریعت نے اس مظہر کو ہی تکبر کی علامت قرار دیا ہے, اس لیے بچنا چاہیے اس صفت سے. اور اسی طرح سے حضرات, تکبر کے جو مظاہر ہیں اس میں سے ایک یہ بھی کہ انسان یہ چاہے کہ میرے سامنے لوگ نہ بیٹھیں, میرے سامنے لوگ کھڑے رہیں. بادشاہوں کا مزاج ہوتا ہے, درباروں کا مزاج ہوتا ہے, تو انسان سمجھتا ہے کہ میرے سامنے اگر کوئی بیٹھتا ہے تو میری شان میں گستاخی کر رہا ہے, میرے سامنے جب بھی آئیں گے وہ کھڑے ہی رہیں گے. یہ جو تکبر کی انتہا ہے. اور پیارے نبی فرما, قیام یہ اس طرح کا قیام یہ اللہ کا حق ہے. نماز میں ہم اللہ کے آگے قیام کرتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا, من سرہ ان یتمثل له الناس قیاما فلیتبوأ مقعده من النار, من سرہ ان یتمثل له الناس قیاما فلیتبوأ مقعده من النار. جس شخص کو یہ بات اچھی لگتی ہے کہ لوگ ہمیشہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑے رہیں, ایسے شخص کو نارے جہنم میں اپنی جگہ تیار کر لینی چاہیے. اسی طرح سے حضرات, تکبر کے جو مظاہر ہیں, تکبر کی جو علامتیں, ان میں سے لوگوں سے ملتے ہوئے کبھی مسکرانے کی توفیق نہ ہو. ہمیشہ ایسا چہرہ لیے ہوئے ملنا جیسے کہ کوئی غصے میں ہو. انسان کا جو چہرہ ہوتا ہے نا, انسان کے چہرے کی جو کیفیتیں ہوتی ہیں نا, یہ بڑا معنی رکھتی ہیں. سامنے والے کو اس سے بڑا میسج جاتا ہے, بڑا پیغام رکھتا ہے یہ چہرہ. اس لیے پیارے نبی نے فرمایا, لَتَحْقِرَنَّ مِنَ الْمَعْرُوفِ شَيْئًا وَلَوْ أَن تَلْقَى أَخَاكَ بِوَجْهٍ طَلِيقٍ. زندگی میں کبھی کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھو, معمولی نہ سمجھو, بھلے سے وہ نیکی اپنے بھائی سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملنے کی نیکی ہی کیوں نہ ہو. آپ سامنے والے سے ملتے ہیں, مسکراتے ہوئے اگر ملتے ہیں, چہرے کی یہ مسکراہٹ دلیل ہے کہ آپ کا دل پاک ہے اور آپ کے دل میں انکساری ہے. انسان کسی کے سامنے نہ مسکرائے اور ہمیشہ ایسا چہرہ لے کے ملے کہ چہرے کی بناوٹ سے اس کے غرور کا پتہ چل رہا ہے, اس کے تکبر کا پتہ چل رہا ہے چہرے کے آثار سے. تو یہ بھی جو ہے تکبر کا ایک بہت بڑا مظہر ہے جس سے گریز کرنا چاہیے. حضرات, غرور ایک ایسی علامت, ایک ایسی صفت ہے, تکبر ایک ایسی صفت ہے. آخرت سے پہلے اللہ دنیا میں اس کو چھوٹا کر کے دکھائے گا, آخرت سے پہلے اللہ اسے دنیا میں ذلیل کر کے دکھائے گا. دنیا میں بہت سو نے تکبر کیا اور ان کا یہ غرور ان کے کچھ کام نہیں آیا. قوم عاد کو اپنی طاقت پہ ناز تھا, اور واقعتاً طاقت تھی ان کے پاس, قوت تھی ان کے پاس. اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ رب العالمین نے گواہی دی, التی لم یخلق مثلها فی البلاد. قوم عاد کو ہم نے وہ طاقت دی تھی, یہ ایسی قوم دی, اس جیسی طاقتور قوم ہم نے اس دنیا میں نہیں پیدا کی, اللہ کہہ رہا ہے. اور اس طاقت پہ انہیں ناز ہو چلا تھا, کہنے لگے من اشد منا قوة, کون ہے ہماری ٹکر کا, کون آئے گا ہمارے مقابلے میں, ہم سے زیادہ طاقت کس کے پاس ہے. یہ غرور پسند نہیں آیا اللہ تعالیٰ کو. اللہ نے آندھیوں سے اڑا کے رکھ دیا ان کو, آندھیوں سے اڑا کے رکھ دیا, پھون کے رکھ دیا, ہواؤں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذاب. فارسلنا ریحا صرصرا عاتیہ, اللہ نے ان پر ایسی آندھیاں مسخر کی کہ ساری کی ساری قوم لقمہ اجل بن گئی اور عذاب کا لقمہ بن کے رہ گئی. فرعون نے کہا, انا ربکم الاعلی, انا ربکم الاعلی, میں تمہارا رب ہوں, میں کہتا رہا. یاد رکھو میرے بھائی, یہ جو میں کی صفت ہے, یہ جو انا ہے, اپنی زمین میں خود دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کر دو, زمین میں خود دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کر دو. یہی میں کا مزاج ہے جو ہمیں ایک دن بدترین ٹھوکر سے دو چار کرے گا. فرعون نے کہا انا ربکم الاعلی, نمرود نے کہا انا وحی و امید, میں بھی جیلا زندہ کر سکتا ہوں, میں بھی مار سکتا ہوں, میں تمہارا رب ہوں. اللہ نے انہیں دنیا ہی میں ذلیل کیا. اسی قوم بنو اسرائیل جن پہ وہ ستم ڈھا رہا تھا اور جن کے آگے وہ اتراتا تھا, اللہ نے اس فرعون کو ایسا ذلیل کیا کہ ڈوب رہا ہے, غرق ہو رہا ہے اور رحم کی بھیک مانگ رہا ہے. آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین, کہ میں ایمان لاتا ہوں وہ اللہ جس پہ بنو اسرائیل ایمان رکھتے ہیں, اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. دیکھو کیسے اس کا غرور کچلا گیا, کیسے اس کا غرور کچلا گیا, کیسے اس کا تکبر کچلا گیا. اللہ متکبر کو آخرت سے پہلے دنیا میں سزا دیتا ہے. حضرات, تکبر سے بچنا چاہیے, پرہیز کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں خاص طور پہ آپ پناہ مانگتے تھے, اللہ انی اعوذ بک من الکبر. پیارے نبی پناہ مانگتے ہیں, اللہ تکبر سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں, تکبر سے مجھے بچا لے. اور تکبر کے مقابلے مستحب صفت ہے, اچھی صفت ہے,
جو ان لوگوں کے اندر پیدا ہوتی ہے جن کے دل تکبر اور غرور سے پاک ہوں، وہ ہے تواضع، عاجزی، انکساری. انسان بہت کچھ رہے لیکن خود کو کبھی کچھ نہ سمجھے، یہ میں اس کے اندر نہ آئے، یہ انا اس کے اندر نہ آئے. ہے اپنی جگہ بہت کچھ، اللہ نے بہت کچھ نوازا ہے، دولت ہے، شہرت ہے، عزت ہے، منصب ہے، سب کچھ ہے، لیکن کبھی وہ اس کی بنیاد پر وہ میں نہیں کہتا، انا خیر من کا احساس اس کے اندر نہیں پیدا ہوتا. یہ عاجزی، یہ تواضع، یہ انکساری بہت اچھی صفت ہے جو بندگی کا مظہر ہے کہ واقعی احساس بندگی سے جیتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا ان اللہ تعالی اوحا الیہ، اللہ تعالیٰ نے میری جانب وحی کی، ان تواضعوا، کہ اے بندو عاجزی اختیار کرو، عاجزی اختیار کرو، حتی لا یفخر احد علی احد، یہاں ایسی عاجزی اختیار کرو سماج میں کوئی ایک بھی ایسا باقی نہ رہے جو دوسرے پہ تکبر کرنے والا، دوسرے پہ فخر کرنے والا، اتنانے والا، ولا یبغی احد علی احد، اور ایسا کوئی باقی نہ رہے جو تکبر کی بنا دوسرے سامنے والے پہ ظلم کرتا ہو. حضرات، سچی عزت عاجزی میں ہے، سچی عزت انکساری میں ہے. دنیا میں یاد رکھو، جو بڑا ہو کر بھی خود کو چھوٹا سمجھتا ہے، دنیا اسی کو بڑا سمجھتی ہے. جو بڑا ہو کر بھی خود کو ہمیشہ چھوٹا سمجھتا ہے، دنیا ہمیشہ اسی کو بڑا سمجھتی ہے. جو خود کہتا ہے کہ میں بڑا ہوں، مجھے بڑا مانو، دنیا کبھی دل سے اسے بڑا نہیں مانتی، دل سے دنیا کبھی اسے بڑا نہیں مانتی. سچی عزت تواضع میں ہے، انکساری میں ہے. اسی کو لسان نبوت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں فرمایا کہ ما تواضع للہ احد الا رفعہ، ما تواضع للہ احد الا رفعہ، جو اللہ کی خاطر چھوٹا بن جائے اللہ اسے بڑائیاں عطا کرے گا. اللہ کی خاطر چھوٹا بن جائے اللہ اسے بڑائیاں عطا کرے گا، کیا مطلب ہے اللہ کی خاطر چھوٹا بننے کا؟ کیا مطلب ہے؟ ہاں، گفتگو نہیں ہے مجھ میں اور کسی میں، گفتگو نہیں ہے، ہم بات نہیں کرتے ہیں. اور میں ہوں کہ جب بھی اس سے گزرتا ہوں، اتراتے ہوئے تکبر کرتے گزر جاتا ہوں، لیکن وہ اللہ کا بندہ جس سے میں بات نہیں کرتا ہوں، جس سے میری بات نہیں ہو رہی ہے، وہ جب بھی میرے سامنے سے گزرتا ہے سلام کر کے گزرتا ہے، حالانکہ اسے معلوم ہے کہ میں اسے پسند نہیں کر رہا ہوں، بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، پھر بھی وہ چھوٹا بن کر مجھے آگے بڑھ کے سلام کر لیتا ہے. اللہ کی نظروں میں عزت، رفعت، شہرت، بلندیاں اسی کے نصیب میں آئیں گی. اسی لیے کہ آپ نے فرمایا وخیرہما الذی یبدأ بالسلام، دو گفتگو نہ کرنے والے، دو بات چیت کرنے والے، ان میں سب سے اچھا وہ ہے اللہ کے پاس جو آگے بڑھ کے سلام کر دیتا ہو. وخیرہما الذی یبدأ بالسلام. تو حضرات، سچی عزت، سچی شہرت عاجزی میں ہے، تواضع میں ہے، انکساری میں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے، صلوات اللہ وسلم علیہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کتنا تواضع تھا آپ کے اندر. پہلے سوچو کہ کتنے بڑے تھے آپ، کتنے بڑے تھے آپ. اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ آپ سید ولد آدم ہیں، اولاد آدم کے سردار ہیں، نبوت اور رسالت کی فہرست میں پہلا نام آپ ہی کا ہے. آپ سے بڑا اور آپ سے عظیم کوئی انسان ہے نہیں، اتنے بڑے تھے آپ. لیکن صلوات اللہ وسلم علیہ، عاجزی کا یہ عالم، سڑکوں سے گزر رہے ہیں، بچے کھیل رہے ہیں، السلام علیکم، پیارے نبی چھوٹے بچوں کو سلام کر کے گزر رہے ہیں، اللہ اکبر. حضرت انس فرماتے ہیں جو بڑے بڑے لوگ ہیں، آپ بتاؤ، چھوٹے لوگوں کی پہنچ بڑے لوگوں تک نہیں ہوتی. دربانوں کی رکاوٹ، درباروں کی رکاوٹ، ہاں، چھوٹوں کو بڑوں تک پہنچنے نہیں دیتی. اور پیارے نبی کے تواضع اور انکساری کا یہ عالم بخاری کی حدیث ہے. حضرت انس فرماتے ہیں کانت الامۃ من اماء اہل المدینہ لتأخذ بید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنطلق به حیث شاءت. پیارے نبی مدینے کی کسی سڑک سے گزر رہے ہوتے، ایک لونڈی آتی جس کو ستایا گیا ہوتا، جس کو کسی نے تکلیف دی ہوتی، جس پہ کسی نے ستم ڈھایا ہوتا، اسے شکایت کرنی ہوتی پیارے نبی سے، وہ سیدھے آپ کا آستین پکڑ دی، وہ سیدھے آپ کا آستین پکڑ دی، کہتی ادھر آئیے، اور پیارے نبی اس کے ساتھ ہو لیتے، وہ جدھر بلاتی جاتے، اس کی جو شکایت ہوتی سنتے، اس کے مسئلے کو حل کرتے، پھر پیارے نبی اپنی منزل کی طرف رواں دوا ہوتے. ہم دنیا والوں نے ایسے معیارات قائم رکھے ہیں کہ بڑا وہ ہے کہ جس تک چھوٹوں کی پہنچ نہ ہونے پائے. یاد رکھو، بڑا وہ ہے جسے چھوٹے لوگ بڑا مانتے ہیں. عاجزی کی سب سے بڑی علامت یہ، تواضع کی سب سے بڑی علامت یہ کہ ہمارے دلوں میں غریبوں سے محبت ہو، غریبوں سے چاہت ہو، مسکینوں سے محبت ہو. یہ وہ دولت ہے. تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی. علامہ اقبال نے کہا تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں،
نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں. پیارے نبی دعا کرتے ہوئے اللہ سے مانگ رہے ہو, کیا مانگ رہے ہیں؟ اے اللہ غریبوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے. اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین. اے اللہ میں تجھ سے بھلائیوں کے کرنے کی توفیق مانگتا ہوں, برائیوں سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں. اے اللہ غریبوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے. حضرات ایک ہوتا ہے غریب کو پیسہ دے دینا, مدد کر دینا, اچھی بات ہے, لیکن ہم میں سے بعض یہ غلطی کرتے ہیں, ہم نے اس کی مدد تو کی ہے لیکن ہمارے دل کے جذبات کو اگر دیکھا جائے اسے حقیر سمجھ کر, اسے کمتر سمجھ کر ہم نے مدد کی ہے. نہیں, اس سے جذبہ محبت سے مدد کرو, ہمدردی سے مدد کرو. یہ جو غریبوں کی محبت ہے, مسکینوں کی محبت ہے, ناداروں سے جو محبت ہے, یتیموں سے محبت ہے, بیواؤں سے محبت ہے, یہ واقعی ہمارے اخلاق کی دلیل ہے اور ہمارے تواضع اور ہمارے عاجزی کا مظہر ہے. شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ سعودی عرب کے مفتی, بڑی عظیم شخصیت, عظیم اخلاق کی حامل شخصیت تھی بن باز رحمۃ اللہ علیہ کی. بڑے واقعات ہیں ان کی زندگی کے. شیخ چونکہ ایک عالمی شخصیت تھی, کہنے کو سعودی عرب کے مفتی تھے, سچ کہیں تو وہ عالم اسلام کے مفتی تھے. ان کے دسترخوان پہ ہمیشہ کافی لوگوں کا ناشتہ ہو کہ زہرانہ ہو کہ عشائیہ, دسترخوان پہ مہمانوں کا ایک ہجوم رہتا تھا. اب ان مہمانوں میں بڑے امیر بھی ہوتے, حکومتوں کے نمائندے بھی ہوتے, اور بعض بڑے نادار اور غریب بھی ہوتے. شہزادوں نے ایک مرتبہ شیخ بن باز سے درخواست کی, شیخ محترم ہمیں اچھا نہیں لگتا ہے کہ دسترخوان پہ آپ سب کو ایک ساتھ بٹھا دیتے ہیں, امین غریب, تھوڑا سا جو بڑے لوگ آپ کی خدمت میں آتے ہیں ان کے لیے ذرا الگ سے دسترخوان کا اہتمام فرما دیجئے. بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا میرے دسترخوان پہ اگر کھانا ہو تو انہی غریبوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پڑے گا, ورنہ میں الگ سے اہتمام کرنے والا نہیں. یہ آج یہ اخلاق ہے, یہ اخلاق نبوت ہے, جن اخلاق کی تعلیم کتاب و سنت میں دی گئی ہے ان اخلاق کو اپنانے کی ضرورت ہے. حضرات کتب احادیث میں ایک مسنون دعا منقول ہے, بڑی پیاری دعا, اللہم اجعلنی فی عینی صغیرا واجعلنی فی عیون الناس کبیرا. اے اللہ مجھے ہمیشہ میری نظروں میں چھوٹا ہی دیکھا, میں ہمیشہ خود کو چھوٹا ہی سمجھوں. واجعلنی فی عیون الناس کبیرا, اور لوگوں کی نظروں میں بڑا بنا دے, میں خود کو تو چھوٹا سمجھوں لیکن لوگ مجھے بڑا سمجھیں. حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ ایک دعا پڑھتے تھے, کہتے تھے اعوذ باللہ من ان اکون فی نفسی کبیرا وعند اللہ صغیرا. کہا کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اس صفت سے کہ میں خود کو تو بہت بڑا سمجھتا رہوں اور اللہ کے نزدیک میرا شمار چھوٹوں میں ہوں, میں پناہ چاہتا ہوں اس صفت سے. حضرات بچنے کی ضرورت ہے, پرہیز کرنے کی ضرورت ہے. ابلیس متکبر ہے, وہ ہمارے اندر بھی یہ صفات پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے. ہم سب بشر ہیں, ہمارے اندر کمیاں ہوتی ہیں, کمزوریاں ہوتی ہیں کسی نہ کسی پہلو, اور کبھی نہ کبھی شاید ہمارے اندر بھی یہ احساس تکبر آ جاتا ہوگا, لیکن بندگی کی علامت یہ ہے کہ ہم فوراً اس صفت کا احساس کریں, استغفار کریں, توبہ کریں اور عاجزی اپنانے کی کوشش کریں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو, آپ سب کو زندگی میں تکبر کی ہر چھوٹی بڑی علامت سے بچنے اور پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو تواضع, عاجزی اور انکساری اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات حسب معمول اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ ڈائلیسس کے تقریباً 160 مریض ہیں جنہیں چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت تعاون دیا جاتا ہے ماہانہ, 1.5 لاکھ اس کا خرچ ہے. آج کے جمعے کا چندہ ان ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. گزارش ہے کہ جاتے ہوئے ڈائلیسس کے ان مریضوں کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.